अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। अर्शिया यहाँ और फिर से आपके साथ हूँ अर्शलिम अनफिल्टर्ड में। और आज हम देखने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और थॉट प्रोवोकिंग वीडियो, व्हेन मिरेकल्स क्रॉस द लाइन, मिथ वर्सेस तौहीद, फ्रॉम हसी टीवी। सच कहूँ तो ये टॉपिक हर मुस्लिम के लिए समझना ज़रूरी है। करामत और शिर्क के बीच का फ़र्क। कई लोग नियत साफ रखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं तौहीद की लाइन क्रॉस कर देते हैं। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस हद तक ये बात सच है, और मैं अपनी ऑनेस्ट रिएक्शन शेयर करूंगी। पिछले कई सालों से अपनी वीडियोस के ज़रिए मैं आपको वार्न करता आ रहा हूँ कि मुसलमान आलिम दीन का नाम इस्तेमाल करके दीन का एक ख़ास तबका मुसलमानों की एक बड़ी तादाद को शिर्क के लिए उकसा रहा है। सूफियाना किस्से कहानियाँ सुनाकर और अंधी अकीदत के ज़रिए जिसके अंदर एक दीन के तालिब इल्म की सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाए, इनको कायल करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो शिर्क ये लोग करवा रहे हैं, यानी गैरुल्लाह से मदद मांगना, इनके लिए नजर और न्याफ देकर एक मर बहुत चुके बड़ा इंसान का शिर्क है रुतबा वो। पैगम्बरों तो दूर अल्लाह से भी बढ़ा देना, ये इतना बड़ा गुनाह कबीरा है जिसके बारे में अल्लाह ने वाज़ेह तौर पर फरमा दिया है कि इस पर जीरो टॉलरेंस है, कोई माफ़ी नहीं है। पर ये हाँ जाहिल और बिल्कुल। मुशरिक पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ना सिर्फ आपका ईमान बल्कि आपकी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद कर रहे हैं, और बदले में अपनी हाँ आवाम को बिल्कुल, शिर्क के ऐसे ही रास्ते पर कर रहे हैं डालने ये के लोग। बाद ये चाहते हैं कि इनको उलमा कराम कहकर इनकी इज्जत भी की जाए। ये तबका माज़अल्लाह अकीदत के नाम पर शेख अब्दुल कादिर जलानी की एक बुजुर्ग की मोहब्बत के अंदर इतना आगे निकल चुका है कि हर हद को क्रॉस कर चुका है। यहाँ तक कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि भारत के अंदर तो बाकायदा इनका मुजस्मा बनाकर इनकी मूर्ति पर बुतों की तरह दूध डालकर इनकी इबादत भी शुरू कर दी गई है। इतना तारीख बड़ा गवाह है कि गलत काम इंसानों है के ये। अंदर जब भी किसी पैगंबर की वफात के बाद शिर्क व बुत परस्ती वापस आई है तो वो हमेशा अंधी अकीदत के नाम पर ही वापस आई है। जैसा कि कुरान करीम के अंदर बयान होता है कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने इंसानों में सबसे पहले अपने मर चुके नेक लोगों की मूर्तियां बनाई कि इनको देखकर हमें भी इबादत करने का शौक पैदा हो, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये अगली नस्ल इन कैसा मूर्तियों को अजीब पूजने लगी, बात है। उन्हीं को अपना खुदा बना लिया, क्योंकि ये गुमराही नस्ल दर नस्ल आगे ट्रांसफर उन्हीं होती को ही रही। खुदा और एक बना अल्लाह के लिया मानने आपने, वालों के अंदर हर बार इस शिर्क की शुरुआत ऐसे ही रिश्तेदारों के होती है, और बुत इस को। बार भी ऐसे ही हो रहा है। आप पाकिस्तान के सबसे बड़े मखसूस फिरका की मस्जिद में चले जाएं, इस्लामी महफिल के अंदर चले जाएं, किसी मिलाद में चले जाएं, और यहाँ तक कि जुमा के खुतबे के अंदर भी आपको हर जगह पर तौहीद को छोड़कर शेख अब्दुल कादिर जलानी, गौसे पाक की झूठी करामात और मौजे ही सुनने को मिलेंगे। वो बिल्कुल, करामात जो किसी ऐसे जलीलुल सुनने कद्र को नबी के मिलते हैं। बारे में भी बयान नहीं होती। आजकल बहुत ज्यादा हो गया है ये सब कुछ। तो ये जो हम कहते हैं या उम्मत में बड़े बड़े औलिया ने कहा, इसलिए कहा कि आप औलिया में सबसे ज्यादा जल्दी और सबसे बड़ी मदद करने वाले हैं। सुभान अल्लाह, ये मतलब सुभान अल्लाह। बगदाद शरीफ में आप मिंबर पर वाज़ फरमाते हुए आपने ये ऐलान फरमाया था, कदमी हादिही अला रक़बति कुल्लि वलीयिल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलियाउल्लाह की गर्दनों पर है। तो फरिश्ते अर्ज करने लगे, अल्लाह अब्दुल कादिर ने पकड़ लिया है। आखिर लोगों को हो क्या गए, मुझे पता नहीं चल रहा। अल्लाह ताला में फरमाते मैं तो क़यामत में भी उतनी देर जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक सारे मुरीद ना साथ चले जाएं। तो रोगनी रोटियां और दूध का प्याला लेकर आए और मुझे कहा कि खाओ। तो वस्फा फरमाते हैं मैंने कह दिया मैंने अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ दिया है। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे अल्लाह ही ने भेजा है, अल्लाह ही ने भेजा है। तो वस्फा ने फरमाया अगर आपने भेजा तो वो कहेगा तो खाऊंगा। गैब से आवाज आती थी, अब्दुल कादिर तुझे मेरे हक की कसम खा, तुझे मेरे हक की कसम दी। अब उसने जब अल्लाह गौस पाक से बातें करता है तो या अब्दुल कादिर कह के नहीं बातें, बल्कि या गौसे आज़म कह के बातें करता है, जिसे खुदा भी ये ऐसा चिल्ला चिल्ला के बात करते हैं ना, मुझे बहुत ज्यादा इरिटेट होता है। खुदा दी खुदाई बिल्कुल। अब्दुल कादिर के सामने ऐसे है जैसे हथेली पर राई का दाना रखा हुआ है। खुद गौस पाक ने फरमाया जमीन का बैलेंस कायम है अब्दुल कादिर की वजह से। जमीन में तो बात करीब होने तक तो ठीक है, अल्लाह के नेक बंदों को इज्जत मिलती है, लेकिन जब लोग ये समझने लगते हैं कि मदद सिर्फ उनके जरिए ही मिलती है, वही शिर्क है सबसे बड़ा। फरमाते गौस पाक किसने ना देखा मदीने वाले को अब्दुल कादिर को देख ले। फरमाते हुजूर गौस आजम सरकार जिसको तमन्ना हो काबा देखने की अब्दुल कादिर का रोजा देख ले, दरबार देख ले। गौस पाक का हाल ये था कि गौस पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो वो मर जाता था। गौस वो वली है, काबा जिसके घर का तवाफ करने आता है। हमें तो सिर्फ अल्लाह से ही मांगना चाहिए, हर अल्लाह को ही हम सब कुछ समझना चाहिए।
اور اب تو حد یہاں تک ہو گئی ہے کہ ایک مولوی صاحب نے وہ بکواسیات کی ہیں جن کو سن کر آپ کانوں کو ہاتھ لگا لیں گے. آپ کو ان کی ذہنی حالت پر شک ہونے لگے گا کہ ایسے شخص کو اچھا. ممبر رسول جیسی مقدس جگہ پر بیٹھنے کی اجازت بھی ہونی چاہیے کہ نہیں. آپ پہلے ذرا یہ ویڈیو دیکھیں پھر اس پر کھل کر بات کرتے ہیں. زور مرید نا اس کو توجہ دے. جو سمجھتا ہے کہ میں غوث کو مانتا ہوں صرف وہ سنے. وہ فرماتے ہیں جناب یعقوب کی آنکھوں کی بینائی میرے لعاب دہن سے ٹھیک ہوئی. اللہ نے کہا کہ وہ قمیض ان کی آنکھوں پر ڈالا تو احباب گرامی اس قمیض کے پردے میں پیچھے کیا تھا وہ غوث الاعظم نے بتایا. یہ وہ پیراہن ہے جو ہمارے جد ابراہیم سے اسحاق نبی اور ان سے ہمارے بابا اور پھر مجھ تک پہنچا ہے. آپ یہ پیراہن بابا تک پہنچا دیجئے اور اسے ان کی آنکھوں سے مس کیجئے گا. خدا نے چاہا تو بابا کی بینائی لوٹ آئے گی. آپ اندازہ کریں کہ یہ بندہ کھلے عام کہہ رہا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کے والد جو کہ ان کی جدائی کے اندر رو رو کر اپنی آنکھوں کی بینائی گواہ بیٹھے تھے وہ غوث پاک کی مدد سے ٹھیک ہوئی تھی. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ جب یوسف علیہ السلام نے یہ کرتا جو کہ ان کے پردادا ابراہیم علیہ السلام کا تھا جب حضرت یعقوب علیہ السلام کو مصر سے بھیجا تو یہ کہہ کر بھیجا کہ میرے والد کو کہنا کہ اس کرتے کو اپنی آنکھوں سے مس کریں. اللہ نے چاہا تو اس کی برکت سے ان کی بینائی واپس آ جائے گی جو کہ ہم نے دیکھا کہ اللہ کی مرضی سے آ بھی گئی. اللہ کی مرضی سے نہ کہ شیخ عبدالقادر جیلانی کی مرضی سے. بہت اچھی. پھر آگے سنیں. وہ مزید کہتا ہے کہ جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج پر آسمانوں کی طرف گئے بالکل اسی طرح سے شیخ عبدالقادر جیلانی بھی جب چوتھے آسمان پر پہنچے تو وہاں پر انہوں نے حضرت ادریس علیہ السلام کے ساتھ ایک باغ کے اندر ملاقات کی اور وہیں پر رک گئے اور آج تک وہیں پر موجود ہیں. استغفر اللہ. مجھے اپنے مرشد کریم حضور غوث الاعظم سرکار کی اس شان پہ ذرا بھی شک نہیں ہے. وہ چلے گئے اوپر معراج کرنے تو وہ ایک باغ میں وہ جو جنت کا باغ تھا وہاں ٹھہر کے واپس نہیں آئے. آج تک بالکل بھی اچھا نہیں لگتا حضور غوث پاک فرماتے ہیں دوسروں سے مانگنا. انا کنت مع ادریس میں ادریس کے ساتھ تھا. اس کو اس جنت کے باغ میں بٹھایا. حضور غوث الاعظم نے بٹھایا جنت کے باغ میں. ابھی غوث پیدا ہی نہیں ہوا اس نے بٹھایا. آپ یقین کریں کہ یہ لوگ آہستہ آہستہ جا کر یہ ثابت کریں گے کہ وہ خدا دراصل اللہ نہیں ہے بلکہ غوث اعظم ہے جو کہ انسانی صورت کے اندر زمین پر آیا تھا. بالکل ایسا ہی جیسا کہ آج کرسچن عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مانتے ہیں. آپ دیکھ لینا یہ اسی لائن پر چل پڑے ہیں اور یہی وہ لوگ ہیں جو کہ فتنہ دجال کے سب سے بڑے ساتھی ہوں گے. اس کو کرامات دکھانے والا معجزات دکھانے والا بزرگ مانیں گے. اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو آگے سنیں. وہ کہتا ہے کہ کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی میں موجود تھا اور موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں جو عصا تھا جو ان کی طاقت تھی جس سے وہ معجزات کرتے تھے. مثال کے طور پر سمندر کے پانی کو 2 حصوں کے اندر تقسیم کرنا اس کا اسلحہ بن جانا یہ سب میری طاقت تھی اللہ کی نہیں. استغفر اللہ. آپ اندازہ کریں کہ جس شرک سے تمام نبی پوری زندگی لوگوں کو باز رکھتے رہے قرآن پاک بار بار اس کی سنگینی سے لوگوں کو ڈراتا رہا. ہمارے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی اسی شرک کو ختم کرنے کے لیے کفار کی طرف سے دی جانے والی تکلیفیں مصیبتیں پتھروں کی بارش اور بھوک کو بھی برداشت کیا. اسی نبی کی امت کی ایک بڑی تعداد کی حالت دیکھ لیں کہ ان کو توحید کا پتہ ہی نہیں ہے. یقین کریں اگر یہ امت آخری امت نہ ہوتی اور اس کا فیصلہ قیامت کے دن نہ ہونا ہوتا تو اب تک ان کے اعمال کی وجہ سے اس پوری امت پر عذاب آ چکا ہوتا. کیونکہ اللہ پاک خود قرآن پاک کے اندر واضح طور پر فرماتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ جس طرح کا جھوٹ یہ مشرک اللہ پر بولتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ نے بیٹا جنا یا پھر اللہ کا بیٹا ہے جھوٹ کی وجہ سے پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ان لوگوں کے دل اس پتھر سے بھی زیادہ سخت اور مردہ ہو چکے ہیں. توحید سے عاری لوگ قبروں کے آگے سجدہ کرنے والے یہ لوگ اپنے بزرگوں کی محبت اور اندھی تقلید کے اندر بالکل اندھے ہو چکے ہیں. بالکل ایسے ہی جیسے بنی اسرائیل قوم ایک ٹائم کے اندر بچڑے کی محبت کے اندر ہو گئی تھی اور اسی طرح سے ان لوگوں کو بھی شیطان نے عبدالقادر جیلانی کی محبت کے اندر اندھا کر دیا ہے. اب یہ جو صاحب ہیں یہ ویسے تو اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں ان کا دفاع بھی کرتے ہیں حضرت علی کی شان کو بھی بیان کرتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ اس طرح کی جھوٹی کرامات اور گمراہ کن نظریات سے لوگوں کو گمراہ بھی کرتے ہیں صرف اس لیے تاکہ ان کا فرقہ بچا رہے. بالکل بھی گمراہ نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں کہ یہ کیسے آپ کو لاجیکلی یہ ثابت کر رہے ہیں کہ اللہ کا ایک بندہ ایسا بھی ہے جو کہ نہ نبی ہے نہ رسول. وہ بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کہتا ہے کہ نہ فرشتے اس کی شان کو جانتے ہیں نہ نبی بس اللہ جانتا ہے. دراصل اللہ نے اس کو صرف اپنے لیے پیدا کیا ہے نہ حوروں کے لیے نہ جنت کے لیے. اور لوگ بھی یقین کر لیتے ہیں ان کی باتوں پہ. کچھ بندے ایسے ہیں میں نے ان کو جنت کے لیے بنایا نہیں. میں نے وہ جنت کے لیے نہیں بنائے اور نہ میں نے وہ جہنم کے لیے بنائے نہ وہ میں نے ثواب کے لیے بنائے نہ وہ میں نے عطاب کے لیے بنائے نہ وہ میں نے حوروں کے لیے بنائے نہ وہ میں نے غلمانوں کے لیے بنائے. اتنے لوگ گمراہ ہو رہے ہیں ایسے لوگوں کی وجہ سے. اپنے لیے وہ کسی کے نہیں ہے. کسی حور کا ان پر کوئی حصہ نہیں ہے. ثواب و عذاب والا کوئی کھاتا نہیں ہے. کس کا کتنا ثواب کس کو کتنی سزا کس کو ورنہ یہ ان کے بارے میں بحث بھی نہیں ہے.
یہ ان کے بارے میں بحث ہے ہی نہیں. ایسے بھی بندے ہیں میرے غوث اعظم آگے فرمایا فتوبہ, اے میرے غوث خوشخبری ہے ان کے لیے. آگے میری اور آپ کی بات فرمایا توبہ خوشخبری ہے ان کے لیے لمن آمن بہم, جو ان پر ایمان لایا. وہ نبی نہیں ہے جو ان کو مان گیا, جس نے ان کی شانوں پر ایمان رکھا, جس نے ان پر یقین رکھا. توبہ لہم, ان کے لیے خوشخبری ہے, ان کے لیے میری بارگاہ سے انعامات ہیں, ان کے لیے میری بارگاہ سے کرم نوازیاں ہیں. یا اللہ کن کے لیے؟ فرمایا جو ان کو مان گیا, جو ان پر ایمان لایا. اچھا اب یہ کون ہے جن پر ایمان لاتے ہیں, مانتے ہیں اللہ تے انگاہ یا رسول؟ یہ کون ہے جو ذات رسالت سے اتنے جڑے ہوئے ہیں کہ ان پر بھی ہم نے ساتھ ایمان رکھنا ہے؟ شان کیا, یہ ایک ڈینجرس زون ہے جب بندہ یہ سمجھتا ہے کہ کسی انسان کے پاس اپنی طاقت ہے, وہ توحید کی باؤنڈری کراس کر دیتا ہے. اے ولیوں میں بڑے غوث سن, وانت منہم, ان کا تعارف یہ ہے کہ ان میں سے ایک تو ہے. اب یہ کس طرح کا اسلام ہے, یہ کس طرح کے نظریات ہیں, یہ کس طرح کی ذہن سازی ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. یہ سب کچھ قرآن میں کہاں پر لکھا ہوا ہے, حدیث میں کہاں پر لکھا ہوا ہے؟ وہاں پر تو ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ یہ توحید کے ساتھ ٹکراتا ہے. اسی طرح سے مسلمانوں کے اندر توحید کو ختم کر کے اس کے اندر یہ شرک کے بیج کا پودا لگانے کی کوشش کر رہے ہیں, جو کہ ٹائم ٹو ٹائم آگے جا کر شرک کی طرف ان کو لے جائے گا. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. اس سے پہلے آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کے اندر ایک مینٹل کیس غوث پاک کی کرامات کے اندر اتنے اضافے کر چکا ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کرتے تھے. اللہ پاک ان کو اپنی قسمیں دے کر کہا کرتا کہ میری قسم سے کھا اور میری قسم سے پی. وہ لوگوں کو اپنے حکم سے ولی بنایا کرتے تھے, اور کوئی ان کا مرید توبہ کیے بغیر مر نہیں سکتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سفر معراج پر تشریف لے گئے تو جس براق پر آپ سوار ہونے لگے تو اس کی رسی شیخ عبد القادر جیلانی کے ہاتھ میں تھی, اور انہی کے کندھوں پر پاؤں رکھ کر آپ اس سواری پر سوار ہوئے تھے معاذ اللہ. اور سب سے بڑھ کر چوتھے آسمان پر جب اللہ کا آسمان سے پاؤں پھسلا, وہ نیچے گرنے لگا, تو عبد القادر جیلانی نے ان کا ہاتھ پکڑ کر ان کو واپس کھینچ لیا, اور تب سے اسی وجہ سے ان کا نام دستگیر پڑ گیا. I'm speechless کہ ایک بت پرست اور کافر بھی شاید اپنے خدا کی تضلیل اور گستاخی ایسے نہیں کرتا ہوگا جس طرح سے یہ لوگ خود کو مسلمان کہہ کر کرتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ان لوگوں کی وجہ سے غیر مسلم بھی ان کو دیکھ کر اسی کو اسلام سمجھتے ہوں گے. سو خدا ایسے لوگوں سے اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کے ایمان کو بچائیں, اور یہ بات سمجھنے کے لیے نہ کسی ڈگری کی ضرورت ہے اور نہ کسی عالم دین کی, کیونکہ یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہے, 2+2 4 کی طرح واضح ہے کہ توحید کا مطلب ہی یہ ہے کہ جب بھی اللہ کے مقابلے میں کوئی بھی چیز آئے گی, کوئی بھی شخصیت آئے گی, تو وہ بالکل زیرو ہو جائے گی. یہ اسلام کا بالکل سمپل اور بیسک قانون ہے جو کہ ان کو ابھی تک سمجھ نہیں آیا. اور سمجھ میں آئے گا بھی نہیں شاید. عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. کیا وہ ایسوں کو شریک بناتے ہیں جو کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے اور خود پیدا کیے جاتے ہیں؟ ہماری لاج کس کے ہاتھ ہے بغداد والے کے, ہماری لاج کس کے ہاتھ ہے بغداد والے کے, مصیبت ڈال دینا کام کس کا غوث اعظم کا. بکواس بند کرا, تہاڈی ایسی دی حضور غوث اعظم کی کرامت ہے, جو ان سے مسافہ کرتا تھا اسے موت نہیں آتی تھی اس دن. اچھا, کہ آپ اپنے شاگردوں کو پڑھاتے تھے اور موت میں انہیں کبھی کہتے تھے مر جاؤ, تو سارے مر جاتے تھے, پھر فرماتے زندہ ہو جاؤ, وہ اٹھ جاتے. میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں, بتا کس مردے کو زندہ کروں؟ پورے عیسائی لاجواب ہو گئے, غوث اعظم کو لے گئے, فرمایا اچھا یہ بتاؤ عیسیٰ علیہ السلام کیا کہتے تھے جو مردے زندہ ہوتے تھے؟ کیا کہہ کر مردوں کو زندہ کرتے تھے؟ تو عیسائی عالم نے کہا عبد القادر آپ کے قرآن میں خود لکھا ہے, عیسیٰ کہتے تھے قم بإذن اللہ, اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا, تو مردے زندہ ہو جاتے تھے. یہ تو قرآن میں ہے قم بإذن اللہ. تو غوث اعظم نے خبر کی طرف دیکھ کے فرمایا وہ عیسیٰ تھے جو قم بإذن اللہ کہتے تھے, خبر کی طرف دیکھ کے فرمایا عبد القادر کے حکم سے زندہ ہو جا. آپ اتنے بڑے, کتنے بڑے قم بإذن اللہ کہتے ہو تو مردہ زندہ ہوتا ہے. آپ اتنے بڑے ٹھوکر لگاتے ہو تو مردہ زندہ ہوتا ہے. آپ اتنے بڑے, قرآن کا اتنا علم ہے, آپ اتنے بڑے کہ آپ فرماتے ہیں کہ 70 مرتبہ ایک دن میں اللہ مجھ سے کہتے ہیں عبد القادر تو میرا محبوب ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تو میری نکاح میں ہے. اور فرماتے ہیں میں بھوکا ہوتا ہوں تو مجھ سے کہتے ہیں میری قسمیں کھا لے, میں پیاسا ہوتا ہوں تو کہتے ہیں میری قسمیں کھا لے. میرے امام اس کو یوں بیان کرتے ہیں قسمیں دیتے کہ کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا.
आप इतने बड़े हैं कि कहते हैं एक वक्त वो था जब मैं काबे का उनका तवाफ हाल करता था, एक क्या वक्त ये है कि होगा काबा मेरे घर का तवाफ आखिरत करता है। में, कहते हैं या शीरमाल इन कहते सब का हैं, हाल तो रोगनी रोटियां और दूध का प्याला एक लेकर आए बहुत और बहुत मुझे कहा बड़ा कि गुनाह है खाओ। व्यूवर्स। तो गौस पाक फरमाते हैं मैंने कह हमें दिया मैंने हरगिज अल्लाह के शिर्क लिए नहीं खाना करना पीना चाहिए। छोड़ दिया है। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे अल्लाह ही ने भेजा है, अल्लाह ही ने भेजा है। तो गौस पाक ने फरमाया अगर रब ने भेजा तो वो कहेगा तो खाऊंगा। गैब से आवाज आती थी, है अब्दुल कादिर तुझे मेरे हक की कसम खा, तुझे मेरे हक की कसम पी। तो बोले जाओ सबको जमा करो, मैं पूछने आ रहा हूँ। सारे फरिश्तों को उन्होंने जमा किया और गौसे पाक की रूह मुबारक आसमानों में सैर करती है। जाकर सब फरिश्ते अर्ज करने लगे अल्लाह अब्दुल कादिर ने पकड़ लिया है, वो हमसे सवाल करने लगे हैं। तो रब ने फरमाया जब अब्दुल कादिर पूछता है तो मेरे फरिश्तों जवाब दो। तो फरिश्ते आजिज आ गए, सवाल का जवाब नहीं दे सके, तो कहने लगे अल्लाह हमें अब्दुल कादिर के इन सवालों से बचा ले। तो रब फरमाता है अब्दुल कादिर इनको छोड़ दो। तो गौसे पाक सरकार की रूह मुबारक ने अर्ज किया है अल्लाह तेरे हुक्म से मैं इनको छोड़ता हूँ, लेकिन मौला मेरी एक शर्त है जो इनको पूरी करनी होगी। तो रब फरमाते अब्दुल कादिर इन पर शर्त बयान करो। तो गौसे पाक सरकार अब फरिश्तों को शर्त सुना रहे, सुनो ये फरिश्तों, आज से लेकर सुबह क़यामत तक जब कभी खबर में मेरा मुरीद आएगा, जब मेरा मुरीद आएगा तो तुम उससे सवाल पूछ कर उसको परेशान नहीं इतना करोगे, चिल्ला के बात क्यों करते हैं ये? उसको परेशान नहीं करोगे। मेरे तो कान फट जा रहे हैं। दूध पीने की उम्र में कहाँ जाते थे? मुस्कुरा के कहने लगे माँ जब छलांग लगाता था तो मैं सूरज के अंदर चला जाता था। आदम दस्तगीर पीराने पीर रदी अल्लाह ताला ने इरशाद ऐसे फरमाते झूठ हैं, बोल बोल के गुमराह कर करके ये पैसे कमाते हैं ये लोग, ऐसे लोग। उस वक्त तक उसकी जबान पर मेरा नाम नहीं आता, जब मैं चाहता हूँ तब लोगों की जबान पर मेरा नाम आता है। गौसे पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो वो मर जाता था। कि अगर सारी दुनिया के झाड़ के पत्तों को, सारी दुनिया के झाड़ों के हम कुरान छोड़कर रिवायतें उठा लेते हैं। हमें अपना दीन कुरान और सुन्नत से लेना चाहिए, कहानियों से नहीं। पूरे जमीन वालों आसमान वालों को गौसे आज़म की तारीफ और करामात लिखने में लगा दिया जाए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें करने का जो सुन्नत है वही करना चाहिए। अल्लाह ने गोया क्या फरमाया, तू अब्दुल कादिर है, मैं अल कादिर। अल कादिर के माने जो सब कुछ कर सकता है। तू अब्दुल कादिर है, मैं अल कादिर हूँ। तूने आना चाहा, माँ ने आने नहीं दिया, मगर तू प्यारा है, तूने ख्वाहिश की है। मैं अल कादिर हूँ, तू काबे नहीं आया, मैं काबे को तेरे पास भेज देता हूँ। फरमाते मैंने सारा मंजर वहीं से देखा, ये उस वक्त की शान है। अभी बहुत कम अफसोस होता है ये कुछ देखकर। फिर वो वक्त भी आया जब आप गौसियत के मकाम पर फाइज हुए। फरमाया काबा मेरे हुजरे का तवाफ करता। विलायत में शान क्या, मेरे आका मिराज पे चले, मेरे हुजूर मिराज पे चले, मेरे सरकार मिराज पे चले, आका मिराज पर चले। कहाँ पहुंचे? सिदरा के आगे। सिदरा के आगे जब हुजूर गए और वहाँ किसी की रूह जवान की मौजूद है, हुजूर काबा कौसैन में जाना चाहते हैं, वो जवान अपनी गर्दन पेश करता है, हुजूर कदम रख करके चले जाते हैं और अल्लाह से पूछते अल्लाह ये था कौन? रब ने फरमाया हबीब ये जो खूबसूरत जवान जिसके कंधों पे पैर रख करके आप ऊपर की बुलंदियों पे आए हैं, इसका नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। इरशाद फरमाते हैं कि सरकार गौसे अल्लाह पाक के जिस्म पे से डायरेक्ट बात करना किसी नबी के सिवा किसी को हासिल नहीं हुआ है अब तक। और जब आप बौलो बरास करते थे, जब आप रफ़े हाजत करते थे तो जमीन उसको निगल लेती थी। आपके बौलो बरास को फजलात को किसी ने देखा नहीं, जमीन उसको निगल लेती थी और आपके जिस्म से मुश्क की खुशबू आती थी। पाक ने कितने साल तक ईशा के वजू से नमाज फजर अदा फरमाई? तो 40 साल तक ईशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ेगा कौन? रहा और रब करीम के बंदे 40 साल तक इशा के वजू से फजर पढ़ के चले भी गए। ईशा के वजू से सुबह की नमाज पढ़ लेते। 40 साल ईशा के वजू से फजर पढ़ी। सैयदना गौसे आजम पैदा होकर वली रिस्पेक्ट नहीं और बने, वर्शिप पे पैदा फर्क है व्यूअर्स। ही हम बुजुर्गों की इज्जत करते हैं लेकिन सजदा सिर्फ पैदा होते अल्लाह को ही रोजे रखे। करना चाहिए, अल्लाह के सामने ही करना चाहिए। बस व्यूअर्स, मुझे ये वीडियो देखकर एक ही चीज समझ आई, करामत बुजुर्गी सब अल्लाह के हुक्म से ही है। अगर हम ये समझने लगे कि कोई बंदा अपनी ताकत से कुछ कर सकता है तो तौहीद खत्म। इस्लाम हमें ये सिखाता है कि दुआ, मदद, उम्मीद सब सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से मांगनी है। बुजुर्गों की इज्जत रखो लेकिन उन्हें अल्लाह के बराबर मत रखना।
اور اگر آپ کو بھی لگتا ہے کہ توحید کا پیغام لوگوں تک پہنچانا ضروری ہے تو یہ ویڈیو شیئر کرو، کمنٹ میں لکھو میں صرف اللہ سے مدد مانگتا ہوں۔ اور ہاں، اگر ایسے سولفل اور ریالٹی بیسڈ اسلامک ریاکشنز پسند آتے ہیں تو چینل سبسکرائب کرو، بیل آئیکن ضرور دباؤ، کیونکہ یہاں ہم سچ بولتے ہیں دل سے۔ اللہ حافظ۔